वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात के आगाज के बाद ही पाकिस्तान पर अब इमरान खान की रिहाई के लिए दबाव भी बढ़ने लगा है। ट्रंप इंतजामिया के आने से कबल ही उनके मुस्तकबिल के मशीर इमरान खान की रिहाई के लिए अब सोशल मीडिया पर भी पैगामात भेजने का सिलसिला जारी है और इसी तमाम तर सूरत हाल को लेकर इमरान खान और तहरीक इंसाफ की उम्मीदें रिहाई के हवाले से अब दिन ब दिन बढ़ रही हैं। मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू होगा 2 जनवरी को, जबकि यह भी याद रहे कि 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला भी जनवरी के पहले हफ्ते तक मौखर किया गया था और उसी हफ्ते में यह अहम फैसला भी आना है और इसके साथ ही डोनाल्ड ट्रंप भी हल्फ लेने के लिए जा रहे हैं। और यही वजह है कि पीटीआई के रहनुमा इमरान खान की रिहाई के हवाले से तारीखें भी उनके रहनुमा दे रहे हैं कि ये तारीख हो सकती है, वो तारीख हो सकती है। साबिक सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने यह दावा किया है कि इमरान खान 1.5 माह में रिहा हो जाएंगे। इसके अलावा अमेरिका समेत पूरी यूरोपीय यूनियन को फौजी अदालतों के ट्रायल पर तहफुजात का सिलसिला भी जारी है कि सिविलियन को मिलिट्री ट्रायल अदालतों में नहीं होना चाहिए। इसी पर जवाब देते हुए दफ्तर खारजा ने कहा था कि पाकिस्तान इंसानी हुकूक के हवाले से तमाम बैनुल अक़वामी कवानीन की पासदारी करता है और साथ ही मुज़ाकरात के हवाले से बानी पीटीआई ने कमेटी को टाइम फ्रेम के हवाले से मुज़ाकराती अमल मुकम्मल करने की हिदायत भी दी। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि हुकूमत भी इस मुज़ाकराती अमल में हमें कुछ सीरियस नजर आ रही है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि अगर पीटीआई टाइम फ्रेम में मुज़ाकरात को मुकम्मल करना चाहती है तो हमें भी इस पर कोई एतराज नहीं है, जबकि वजीर आज़म पाकिस्तान ने भी इस मुज़ाकराती अमल को खुशाइंद करार दिया है। तो अब सवाल यह है कि आया पीटीआई अमेरिका की जानिब से बढ़ते हुए इस दबाव के हवाले से अपना वो बयानिया जो खासा सख्त है, एब्सोल्युटली नॉट का, वही जारी रखेगी या फिर हुकूमती मुज़ाकराती अमल के जरिए अब वो तमाम तर मामलात को तय करने के लिए फाइनली इस बात पर राजी हो चुकी है। इसी सारी सूरत हाल पर आज के शो में हम बात भी करेंगे और सबसे पहले हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है उमर डार साहब। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया डार साहब आपके वक्त का। आपसे गुफ्तगू हुए काफी अरसा हो गया इन तमाम तर मामलात पर। अच्छी बात है कि ऐसे माहौल में बात हो रही है जब आप ज्यादा से ज्यादा बात भी कर सकते हैं कि फाइनली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब हुकूमत के साथ कमेटी जो तश्कील दी गई है उसके साथ मुज़ाकरात करने की ठानी है। आपको लग रहा है कि अगर आप अपना चार्ट ऑफ डिमांड देते हैं जो कि अब ज़ाहिर जनवरी के 2 तारीख को दिया जाएगा, उसके अंदर सर फहरिस्त मुतालबा यकीनी तौर पर यही होगा कि खान साहब की रिहाई, असीरान की रिहाई का मामला और साथ ही साथ वो जो रूल ऑफ लॉ की एक बात की जाती है, जुडिशल कमीशन की तश्कील की जो खान साहब के ऑर्डर्स भी है, यही सर फहरिस्त मामलात होंगे। और अगर हुकूमत इसके ऊपर स्टैंड नहीं लेती, इसको नहीं तस्लीम करती, तो डॉक्टर साहब आप कैसे देख रहे हैं मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ते हुए? देखिए, पहली तो गुजारिश ये है कि आपको याद होना चाहिए कि हुकूमत ने कई एक मर्तबा कहा और हमेशा से कहती चली आ रही है कि जी हम बात करने के लिए तैयार हैं और हमारे साथ बात होना चाहिए। लेकिन तहरीक इंसाफ का उस वक्त मौक़िफ़ था कि जी हम जो फैसला साज लोग हैं उनके साथ हम बात करेंगे, क्योंकि हुकूमत के तो अख्तियार में कुछ नजर ही नहीं आता ना। बहरहाल ये एक अच्छा अमल है जी, ये एक सियासी अमल है जो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का अमल शुरू है और हमारे जो मुतालबात हैं आज भी वही मुतालबात हैं कि इमरान खान साहब और तमाम जो असीरान हैं उनकी रिहाई का मुतालबा है, पाकिस्तान में आज़ाद अदलिया का मुतालबा है और 8 फरवरी के इलेक्शन का जो मैंडेट है वो मैंडेट हमारा वापस किया जाए। हम अपने मुतालबात लेकर ये हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का अमल जो 2 जनवरी से बाकायदा तौर पर शुरू होने जा रहा है वो रखेंगे, फिर देखते हैं कि इस हुकूमत के इख्तियार में क्या है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी तो कहा जा रहा है खान साहब की तरफ से आपको कि आप जो सिविल नाफरमानी वाली जो तहरीक का मामला है उसको भी साथ ही साथ जारी रखें। तो डॉक्टर साहब आप समझते हैं कि सिविल नाफरमानी की कॉल वाली तलवार और साथ ही साथ ये जो राब्ते हो रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये दोनों चीजें पैरेलल चलनी चाहिए? देखिए, वो तो एक हमने रखा हुआ है ना जी, ये जो जिस कॉल की आप बात कर रहे हैं जी, क्योंकि अगर आप सच पूछे तो मैं नहीं समझता कि हुकूमत के पास हमारे जितने भी मुतालबात हैं उनमें से देने के लिए कुछ भी है इनके पास। पहली तो बात यह है इस हुकूमत के पास नीयत ही नहीं है। आपने अगर काम करना हो तो उसके लिए ना आपका खलूस नीयत होना बड़ा जरूरी है। आजकल पहले तो हुकूमत हर वक्त रागला आप रही थी कि तहरीक इंसाफ जो है वो हमारे साथ बात करे। अब जब से ये कमेटी बनी हुई है और आप सब देख रहे हैं कि हुकूमती अरकान का जिस तरह का रवैया और जिस तरह की स्टेटमेंट्स
سننے میں آ رہی ہیں، دیکھنے میں آ رہی ہیں، تو ان کی تو نیت ہی نہیں ہے. لیکن اللہ کرے کہ پاکستان کی بہتری کے لیے یہ لوگ بھی جو ہیں وہ خلوص دل، خلوص نیت کے ساتھ بیٹھے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نیت نہیں ہے؟ کیونکہ ابھی تک جو پہلی ایک میٹنگ ہوئی ہے، جو کہ ایک آفیشیل میٹنگ بھی نہیں تھی، اس کے اندر تو ہم نے دیکھا کہ حکومتی کمیٹی کے زیادہ ممبر تھے، پی ٹی آئی کے کم تھے. تو اگر اسی طرح سے اگر معاملات کو دیکھنا ہے تو پھر نیت کا فقدان تو دوسری جانب سے بھی نظر آ رہا ہے. یہ تو ایک پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو ایک ٹوکن ملاقات تھی جی. اس دن پہلی باقاعدہ جو ملاقات کا آغاز ہے اور معاملات ہیں مذاکرات کے، وہ جنوری کو شروع ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس دن جو ہمارے لوگ تھے وہ موجود نہیں تھے. کوئی چند ایک دوست جو تھے وہ آؤٹ آف سٹی تھے، آؤٹ آف کنٹری بھی تھے. تو 2 جنوری سے باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیکھیں، اگر تو آپ واقعتاً پاکستان اور پاکستان کے 24 کروڑ جو عوام ہیں ان کے مسئلے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں اور خلوص نیت کے ساتھ اگر آپ لوگ اس مذاکراتی عمل کو لے کر آگے بڑھتے ہیں، اور جو کہ ایک جائز مطالبات ہے تحریک انصاف کا، مجھے بتائیں کون سا ایسا مطالبہ ہے جو غلط ہے؟ اگر 8 فروری کے مینڈیٹ کی بات کی جاتی ہے، اگر آزاد عدلیہ کی بات کی جاتی ہے، اگر عمران خان صاحب اور وہ اسیران جیل میں جن کے اوپر جھوٹے مقدمات قائم کیے ہوئے ہیں، اگر ان کی رہائی کا مطالبہ کیا جاتا ہے، تو آپ مجھے بتائیں ان میں سے کون سا ایسا مطالبہ ہے جو تحریک انصاف کا کوئی غلط مطالبہ ہے نا؟ تو اب یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے حکومت پہ کہ ان کی کیا نیت ہے، کتنا خلوص نیت کے ساتھ یہ ان معاملات کو دیکھتے ہیں. پاکستان اس وقت مسائل کے جن بھنور میں پھنسا ہوا ہے میں آپ کو بتاؤں، اور پاکستان کے 24 کروڑ عوام جس کرب سے گزر رہے ہیں، کہ میں سمجھتا ہوں کہ جی بڑی نیک نیتی کے ساتھ ہمیں اپنے ملک اور قوم کو دیکھ کر یہ فیصلے کرنا ہوں گے، نہ کہ محض صرف اپنے سیاسی مفادات اور اقتدار کو ملوز خاطر رکھ کر ہم فیصلے کریں. ٹھیک ہے. جہاں تک آپ نے نیت کی بات کی ڈاکٹر صاحب، پرائم منسٹر کل فرما رہے تھے کہ ہمیں ایک دوسرے کی نیتوں پر شک نہیں کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کا نتیجہ بڑا مثبت نکلے گا. اگر ایک اتنی بڑی سیٹ پہ بیٹھا ہوا بندہ پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ سٹیٹمنٹ دیتا ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی والوں کو بھی تھوڑا دل بڑا کر کے اس بات کو تسلیم کر لینا چاہیے؟ دیکھیں جی، پہلی تو گزارش یہ ہے کہ اللہ کرے کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے ویسا ہی ہو. کیوں نہیں؟ ہمارا دل کیوں نہیں چاہتا؟ اور پھر ہم سے زیادہ کون نہیں چاہے گا کہ ان سارے معاملات کا جو حل ہے وہ مثبت طریقے سے نکل آئے؟ ہم تو خود چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے ویسے ہی یہ سلسلہ جو ہے. اور میں بھی یہی بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں، مسائل کو حل کرنے کے لیے، کسی بھی کام کو نتیجے پر پہنچانے کے لیے آپ کی نیت بڑی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ کس نیت سے بیٹھ رہے ہیں. اور تحریک انصاف تو ایک یقین یعنی خلوص نیت سے چاہتی ہے کہ اس وقت جو مسئلے مسائل ہیں وہ مثبت انداز میں، مثبت طریقے سے جو ہے حل ہونا چاہیے. اگر مذاکراتی ٹیبل کے اوپر تحریک انصاف کے جو جائز مطالبات ہیں ہمارے، اگر ان کو مان لیا جاتا ہے تو اس سے بہتر کون سی بات ہو سکتی ہے؟ بڑی اچھی بات ہے. لیکن دوسری جانب ڈاکٹر صاحب، بڑی ایک دوسری تشویشناک صورتحال، گمبھیر صورتحال بھی حکومت کے لیے پیدا ہو سکتی ہے، اینڈ دیٹ از ٹرمپ کی طرف سے، ان کے مشیر کی طرف سے، رچرڈ گرنل کی طرف سے جو ایک مطالبہ آ رہا ہے، سوشل میڈیا پر مختلف پیغامات آتے ہیں. آپ اس دباؤ کو کیسے دیکھ رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کیا سمجھتی ہے کہ اسی دباؤ کے تئیں خان صاحب کو ریلیز کر دینا چاہیے حکومت کو؟ نہیں، دیکھیں، پہلی تو گزارش یہ ہے کہ عمران خان صاحب یا تحریک انصاف عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے وہ بالکل بھی امریکہ یا کسی اور طرف نہیں دیکھ رہے. ہاں، یہ البتہ یہ بات ایک خوش آئند بات ہے جو ایک عالمی دباؤ آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جانتی ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ پورے اقوام عالم میں ایک جمہوریت کا لمبردار، جمہوری آزادیوں کا لمبردار، آزادی اظہار رائے کا لمبردار بنا ہوا ہے، انسانی حقوق کا لمبردار بنا ہوا ہے. تو کم از کم ایسی پیش رفت، ایسے دباؤ سے پاکستان میں جو آزادی اظہار رائے کے اوپر قدغن لگی ہوئی ہے، جو جمہوری آزادیوں کو سلب کیا ہوا ہے، یا جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں، تو کم از کم یہ معاملات تو بہتری کی طرف جائیں گے اس دباؤ سے. اچھا ٹھیک ہے، مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ پازیٹیو دباؤ ہے. چلیں پی ایم ایل این کی بھی اس پر رائے لے لیتے ہیں. پرویز سندیلا صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما جوائن کر چکے ہیں. جی السلام علیکم پرویز صاحب.
वालेकुम अस्सलाम मैम, ठीक है, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, वेलकम टू द शो सर। डार साहब भी हमारे साथ ही हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं कि जो जमहूरी आज़ादी सल्ब है पाकिस्तान में और इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं पाकिस्तान में और आज़ादी इजहार राय पर जो पाबंदी है पाकिस्तान में, अगर ट्रंप इंतज़ामिया अमरीका उसके खिलाफ आवाज़ उठा रहा है तो जो हुकूमत है उसको होश के नाखून लेने चाहिए और इस पर सीरियसली रिस्पॉन्ड करना चाहिए, फौरी तौर पर खान साहब को रिलीज़ कर देना चाहिए। सो व्हाट डू यू थिंक अबाउट द स्टेटमेंट ऑफ डार साहब? जी, तो आपको इस पे हंसी नहीं आई जब डार साहब ये कह रहे थे? हंसना चाहिए था इसको। नहीं, मैं इस पे हंसी इसलिए आनी चाहिए कि ये डार साहब और इनके लीडर जो है ना अमेरिका के बारे में जो हमें बताया करते थे ना, कि मैं अब वो लफ्ज नहीं यहाँ पे बोल सकता जो खान साहब बोला करते थे अमेरिका के बारे में। अमेरिका, वो पंजाबी जी कहते हैं साडा मतलब क्या लगता है, डैश लगता है अमेरिका हमें ये बताने वाला, समझाने वाला। अपने मुल्क में वो अमेरिका क्या कर रहा है? क्या अमेरिका ने हमारी जो आफिया सिद्दीकी साहिबा है, कौम की बेटी हैं, क्या किया उन्होंने? क्या हमें वापस कर दिया है? किस कानून के तहत उनको ताहयात तक, मतलब कि दुनिया में किस जगह पे होता है? और उसके बाद 9/11 के बाद अमेरिका ने दुनिया भर में क्या किया जो हमें इमरान खान साहब बनाते रहे। मैं तो अभी इमरान खान साहब की बातें कर रहा हूं ना, कि इमरान खान साहब कहते रहे, तो अब हमें वो कैसे डिक्टेट कर सकते हैं कि किसको छोड़ना है और किसको रखना है? अमेरिका ही है ना ये जो हकीकी आजादी का नारा इमरान खान साहब अमेरिका के खिलाफ लगाया करते थे। अब जिनको ये कह रहे हैं, जिनके कहने पर अमेरिका को छोड़ना है, वो आजादी का हकीकी आजादी का ट्वीट कर रहे हैं। अब मुझे ये बता दे, कौम को तो कंफ्यूज कर दिया ना कि भी आपने करना क्या है? क्या अमेरिका की, अब इमरान खान साहब तब सच्चे थे जब अमेरिका के बारे में ये गुफ्तगू फरमाया करते थे, या अभी सच्चे हैं? या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अभी कर रही है वो ठीक है, या जब वो कर रही थी जब इमरान खान साहब कंटेनर पर खड़े होकर अमेरिका को ललकारा करते थे और हम कोई गुलाम है वाला नारा लगाया करते थे? हमें कंफ्यूज तो ना करें ना, किसी एक जगह पे रखें। और फिर अगर अमेरिका के कहने पर इमरान खान साहब को छोड़ना है तो इसका मतलब है फिर ये डिसाइड कर लें अगले 200 साल 400 साल इस मुल्क में जो होगा वो अमेरिका के कहने पे होगा। किसी एक जगह पे टिक जाए ना। ऐसे तो नहीं होता कि आज अमेरिका ये कह रहे तो हम ऐसे कह लें। और प्लस मुझे जरा ये बताएं, अमेरिका ने कहा कब है? एक ऐसा बंदा जिसको ट्रंप, अभी पहली बात तो कि अभी तक वो ऑफिशियली अपनी किसी सीट पर बैठे नहीं है, उनकी नामजदगी हुई है, और नामजदगी होने के बाद उनकी नामजदगी हुई कहां के लिए, किस जगह के लिए हुई? क्या पाकिस्तान उनकी उस जॉब में आता है? क्या वो पाकिस्तान के बारे में आगे जाके कुछ फैसले करने वाले हैं? तो जवाब है नहीं। वो वेनेजुएला के साथ किसी एक और मुल्क के लिए उनको लगाया गया है। फिर जब ऑफिशियली हैसियत में उनका कोई खत आएगा, उनके कोई दफ्तर खारजा से कुछ आएगा, सेक्रेटरी उनका जो है स्टेट सेक्रेटरी उनका हमसे कुछ पूछेगा, तो फिर हम उनको जवाब देंगे। फिर हम खान साहब के ही वो लफ्ज उनको बोलेंगे जो खान साहब कंटेनरों पर खड़े होकर बोला करते थे, एब्सोल्युटली नॉट। क्योंकि इससे पहले हम अमेरिका को बहुत दफा बोल चुके हैं। रिसेंटली जब पहली दफा ट्रंप आए थे, उस दफा उन्होंने शकील अफरीदी को मांगा था, तो नवाज शरीफ ने क्या जवाब दिया था? हकीकत में जवाब दिया था और करके दिखाया था। शकील अफरीदी आज भी आपकी जेलों में मौजूद है। तो ऐसा कुछ नहीं है। ये ठीक है, सोशल मीडिया की जीनत है, बयानात बनते रहे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा डार साहब, आप क्या कहेंगे संदेला साहब की इस बात पर? देखें, पहली तो गुजारिश ये है कि संदेला साहब तो अमरीकी दबाव का सुन के जिस तरह बोल रहे थे, मुझे तो उस पर हैरानगी हो रही है कि इतना उछलने की जरूरत ही क्या है इनको। दूसरा, मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि संदेला साहब को कि इमरान खान साहब या तहरीक इंसाफ ने ये बात नहीं थी की कि अमेरिका के वेंटिलेटर्स लगे हुए हैं पाकिस्तान को। ये इन्हीं की पार्टी की लीडरशिप का बयान था जब रजीम चेंज हुई थी कि अमेरिका के वेंटिलेटर्स लगे हुए हैं पाकिस्तान को, अगर अमेरिका वो तारें उतार दे तो फिर पाकिस्तान की लाइफलाइन खत्म हो जाती है। दूसरी गुजारिश मैं करता हूं कि आज भी इमरान खान साहब का यही मौक़िफ़ है कि हम कोई गुलाम है क्या? आज भी अगर पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ इमरान खान साहब अगर मुल्क के वजीर आजम हो और उनसे कोई मुतालबा करे जो पाकिस्तान के और पाकिस्तान के अवाम के मफादात के खिलाफ है, तो उसे इमरान खान साहब एब्सोल्युटली नॉट का ही जवाब देंगे। और तीसरी बात मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि हमने जो मौक़िफ़ अपनाया वो जो बाइडन की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उसके मुतल्लिक मौक़िफ़ अपनाया, जो उनके एडमिनिस्ट्रेशन के डोनाल्ड लू ने साइफर भिजवाया जिसको तस्लीम किया गया, जिसका बाकायदा डिमार्च भेजा गया जिस पर पाकिस्तान की तरफ से। तो ये आज भी हमारा मौक़िफ़ है कि इमरान खान साहब की जो हुकूमत, जो रजीम चेंज हुआ था, वो जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के कहने पर पाकिस्तान में हुआ है। और हमें इस बात की खुशी है कि वो जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अब रुखसत हो गई है। और हम ये तवक्को करते हैं कि अब जो नई हुकूमत इस वक्त अमेरिका में बनने जा रही है वो एक न्यूट्रल गवर्नमेंट होगी। और मैंने बात इमरान खान साहब की रिहाई की नहीं की, मैंने पहले भी कहा है
کہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کسی بھی ملک کی طرف نہیں دیکھ رہے. البتہ ہم یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی تھی، پاکستان میں جو آزادی اظہار رائے کے اوپر قدغن لگی ہوئی ہے، پاکستان میں جو جمہوری آزادیوں کو سلب کیا جا رہا ہے، جس کے بارے میں جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے ایک ٹویٹ تک نہیں آج تک کیا، کم از کم ان معاملات میں انشاءاللہ تعالی بہتری آئے گی، میرے اللہ نے چاہا تو. اچھا ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ سے امیدیں ہیں، بائیڈن انتظامیہ نے خاصا ٹف ٹائم دیا پی ٹی آئی کو، لیکن ڈاکٹر صاحب ہم سندیلا صاحب کی طرف جانے سے پہلے یا ان سے کوشچن لینے سے پہلے آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا پی ٹی آئی نے یہ طے کر لیا کہ حکومت گرائی کس نے ہے؟ کیونکہ اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ ملٹیپل نام تھے اور پھر وہ آ کر جو بات آخر کار رکی تھی وہ شاید محسن نقوی صاحب پر میری یادداشت کے مطابق. میری سنیں، تحریک انصاف کا شروع دن سے موقف رہا ہے کہ ڈونلڈ لو نے کس کے کہنے پر کن کو کہا تھا پاکستان میں جب رجیم چینج ہوئی تھی. ٹھیک ہے، یہ آج بھی ہمارا موقف ہے کہ ہماری جو حکومت عمران خان صاحب کی ختم کی گئی رجیم چینج کے ذریعے، وہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا اس میں کلیدی کردار ہے. ٹھیک ہے، اور پھر انہوں نے یوز کیا باجوہ صاحب کو اور باقی حقانی صاحب کو اور باقی تمام لوگوں کو. یقیناً تو یہ بات انہوں نے کس کے ساتھ کی تھی، کس کو وہ کہہ رہے تھے؟ عمران خان صاحب کے خلاف جب عدم اعتماد لائی جا رہی تھی تو وہ ڈونلڈ لو صاحب جو تھے وہ کس کو کہہ رہے تھے؟ تو یہ تو اب کوئی ڈکی چھپی ہوئی بات ہی نہیں ہے، یہ تو کھلی بات ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف صاحب کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے کہ جنرل باجوہ کے جو سسر ہے جنرل امجد، ان کے گھر میری ملاقات ہوئی جنرل فیض کے ساتھ. اور جنرل فیض نے خواجہ آصف صاحب کو کہا کہ جی ہم پہلے آپ کو پروونشل گورنمنٹ دیں گے اور پھر آپ کو بعد میں ہم مرکزی حکومت دیں گے. آپ کو وہ سٹیٹمنٹ یاد نہیں ہے خواجہ آصف صاحب کی جو انہوں نے میڈیا کے اوپر دی، اور جو ملاقاتیں وہ جنرل فیض کے ساتھ کرتے رہے جنرل امجد صاحب کے گھر. ٹھیک ہے، تو سندیلا صاحب ڈار صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ آپ نے ڈونلڈ لو کے کہنے پر، امریکہ کے کہنے پر، بائیڈن انتظامیہ کے کہنے پر حکومت گرا دی تمام لوگوں کے ساتھ مل کر، ایسا ہی ہوا تھا کہ ایگزیکٹلی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر فرض کیا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں ایسا اگر ہے تو اب یہ بھی تو بائیڈن سے یہی ایکسیپٹ کر رہے ہیں نا کہ وہ شہباز شریف کی حکومت گرا دیں اور عمران خان کی حکومت دوبارہ لے ہیں. ان کی بھی تو امیدیں ساری وہاں پر ہی ہیں نا. دیکھیں ایسا نہیں ہے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان میں شاید پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی. اس سے پہلے ہمارے ہوش میں بے نظیر صاحبہ نواز شریف صاحب یہ تحریک عدم اعتماد کو کامیاب نہیں ہوئی، لیکن یہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستان میں پیور ایک جمہوری عمل کے ذریعے جو کہ عمران خان صاحب ہیں ان کو اپنی جو اکثریت، جب انہوں نے اپنی اکثریت کھو دی بقول ان کے کہ وہ اپنی بل پاس کروانے کے لیے ایجنسیوں کی طرف دیکھتے تھے، اگر کچھ اور کرنا ہوتا تھا تو وہ ایجنسیوں کی طرف دیکھتے تھے. عمران خان صاحب نے کہا ہوا نا، میں نے تو نہیں کہا، ان کے انٹرویو ریکارڈ پر ہے جب وہ کہتے تھے کہ ہمیں کسی قسم کا کوئی بل پاس کروانا تھا تو ایجنسیوں کے ذریعے. تو ہو سکتا ہے کسی جگہ پہ یہ بات جو وہ کہا کرتے تھے کہ ان کو وہ سپورٹ حاصل نہ رہی ہو، اور پھر پاکستان میں ایک جمہوری عمل ہوا اور جس کے کمپلیٹ ہونے کے بعد خان صاحب جو ہیں بقول ان کے کہ ڈائری لے کر چلے گئے واپس بنی گالا. لیکن پر الزام لگا دینا، اور کیونکہ خان صاحب کی جو اس وقت ہے، دیکھیں خان صاحب نے جو ملک کا حال کر دیا، جو مہنگائی جس نہج پر لے آئے تھے، ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ اپنے علاقوں میں جا کر عمران خان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، ان کے لوگ دوسری طرف دیکھ رہے تھے کہ ہمیں کسی دوسری جماعت کا ٹکٹ مل جائے. ہو سکتا ہے کہ ڈار صاحبان نے بھی کوئی ایسا کہا ہو کہ یار کوئی دوسری ٹکٹ مل جائے کسی پارٹی کی، کیونکہ خان صاحب والا تو اب کام ہو چکا ہوا ہے. تو یہ کب، یہ سندیلا صاحب کب سندیلا صاحب جو آپ ذکر کر رہے ہیں نا کہ دوسری پارٹی کی طرف دیکھ رہے تھے پی ٹی آئی کے ممبران، وہ کون سے دور کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جب خان صاحب بالکل اپنی آخری دنوں میں تھے، جب خان صاحب کے لوگ اپنے حلقوں میں جا نہیں سکتے تھے. مہنگائی کا، بجلی کے بلوں کا وہ جو طوفان آیا ہوا تھا، یہ آپ کو بھی یاد ہے اس وقت جو ہوا کرتا تھا، یا خان صاحب کی جو پھر اس کے بعد خان صاحب کو دیکھیں، خان صاحب نے جو انویسٹ کیا ہے وہ ٹوٹل کیا ہے سوشل میڈیا پر. خان صاحب کو پتا تھا کہ اگر کوئی جھوٹ لے کر نکلیں گے، ان کا سوشل میڈیا جو پاکستان میں بیٹھا ہے، جو 25-30 ہزار لوگوں کو تنخواہیں دے رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو انہوں نے باہر بٹھایا ہوا ہے امریکہ میں، انگلینڈ میں بٹھایا، وہ ان کے جھوٹ کو اتنا بیچیں گے کہ ایک دفعہ پھر ایسا ہوا تھا کہ یہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ والا بیانیہ ہوتا ہے یا اینٹی امریکہ والا بیانیہ، یہ پاکستان میں ہمیشہ ہی بکتا ہے. اگر فرض کیا ہے آج عمران خان صاحب جو یہ مطالبے کر رہے ہیں ڈار صاحب، ان کو اگر کوئی سپورٹ مل جاتی ہے اور امریکہ کی وجہ سے یہ چلے جاتے ہیں اور امریکہ کو کہتے ہیں کہ جی عمران خان کو رہا کرائیں،
تو پھر یہ امریکہ کے حق میں چلے جائیں گے, پھر ان کے خلاف چلے جائے گا یہ بیانیہ. یہی لوگ جو آج ان کو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے بڑا چنگا کیا ہے, یہی عمران خان سے سوال کیے گے ہم تو آپ کے ساتھ اس لیے تھے کہ آپ اینٹی امریکہ تھے, اور اگر آپ نے ابھی جا کے ٹرمپ سے ساری آسیں امیدیں لگا لی ہیں اور رچرڈ کنیلر صاحب بھی آپ کو رہا کروائیں گے اور وہی حقیقی آزادی کے نعرے لگائیں گے, تو پھر عمران خان صاحب لوگ تو کھڑے نہیں نہ ہوں گے. بات تو بڑی سادی ہے, ظاہر ہے عمران خان کے ساتھ ان کا رشتہ تو اسی بات کا ہے نا, اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے ساتھ رشتہ کیا ہو سکتا ہے لوگوں کا. جب وہ مہنگائی کر رہے تھے حکومت کے آخری دنوں میں تھے تو لوگ ان کو چھوڑ چکے ہوئے تھے, اور بڑے بڑے ٹھیک ٹھاک قسم کے عمران خان صاحب اس وقت پریشان تھے. ان کو موقع ملا, انہوں نے کاغذ لہرایا, بعد میں انہوں نے کہا اس میں کچھ بھی نہیں تھا. کیا کہتے رہے ہیں, پہلے کہتے تھے کہ یہ وہ خط ہے جو امریکہ سے آیا, اور جب وہ چلے گئے عدالتوں میں تو پتہ لگا نہیں, وہ تو خالی خط تھا, اس میں تو کچھ تھا ہی نہیں ایسا. تو یہ خان صاحب جو ہے نا یہ کھیلتے ہیں ان چیزوں سے, اور ان کی وہ بکتی ہیں کیونکہ ان کے پاس بیچنے والے جو ہے بہت زیادہ, اور یہی زندگی بھر کی انویسٹمنٹ ہے. اچھا تو سندیلا صاحب, اس وقت جب تحریک عدم اعتماد کے تھرو خان صاحب کو اتارا گیا تو کیا بہتر نہیں ہوتا اگر اس حکومت کو, ظاہر ہے جس نے بارودی سرنگیں بچھائی تھی, خان صاحب نے بڑی خراب قسم کی گورنمنٹ سنبھالی تھی, تو اس وقت جو حالات چل رہے تھے تو بہتر نہیں ہوتا کہ الیکشن میں چلے جاتے, بجائے اس کے کہ وہ سارا بوجھ اپنے سر پہ لے کر, پی ایم ایل این ظاہر ہے بہت مشکل میں تھی, آپ نے تو پھر ان کی پاپولیرٹی کو دگنا تگنا کر دیا اس کے بعد, تو بہتر نہیں ہوتا کہ اس وقت ری الیکشن میں چلے جاتے؟ دیکھیں بہت قوموں پر بہت ایسے وقت آتے ہیں, قوموں کے لیڈروں پر بہت ایسے وقت آتے ہیں جب ان کو اپنی سیاست خطرے میں ڈال کر ملک کو بچانا ہوتا ہے. خان صاحب نے اپنے 1.5-2 ہفتے بعد جو یوٹیوب پر خطاب فرمائے تھے ان میں یہ کہا تھا کہ پاکستان اگلے 1-8 ویک تک یا 2 ویک تک, اس وقت یاد ہے آپ کو سری لنکا میں ہیپنز ہوئی تھی کہ سری لنکا بننا جا رہا ہے. جو لیڈر 3-3.5-4 سال ملک کا وزیر اعظم رہا ہو اور وزارت عظمیٰ کے جانے کے بعد 4 ہفتے کے بعد کہہ رہا ہو کہ میرا ملک جس پہ میں نے 4.5 سال حکومت کی ہے وہ سری لنکا بننے جا رہا ہے, تو میرے خیال میں اس وقت کی جو اپوزیشن تھی جنہوں نے وہ حکومت سنبھالی تھی انہوں نے اپنی جو سیاست ہے وہ خطرے میں ڈال کر ملک کو بچایا تھا, ورنہ ہم لوگ تو پتہ نہیں خان صاحب ہمیں کہاں پھینک گئے تھے. اور اگر اس وقت ہم الیکشن میں چلے جاتے, اس وقت ہمارے جو مسائل تھے جن چیزوں کو لے کے چل رہے تھے, تو پھر شاید ہم سنبھال نہ پاتے. آج دیکھیں آپ وہ اس نہج سے نکالتے نکالتے اپنی سیاست خطرے میں ڈالتے ہوئے آپ اپنی سٹاک مارکیٹ دیکھیں, آنے والے وقت دیکھیں آپ کے ساتھ اس وقت جو معاملات ہیں آئی ایم ایف کے اس کو لے لیں, دوسرے ملکوں سے سرمایہ کاری کی بات کر لیں, سعودی عرب سے کریں, چائنا کا CPEC 2 شروع کریں, ہر گزرتے دن کے ساتھ بہتری نظر آتی ہے. اب جب آپ ٹی وی کھولتے ہیں صبح اٹھ کر نیوز سنتے ہیں تو اس میں آپ کو کم از کم کچھ نہ کچھ بہتری نظر آ رہی ہوتی ہے, سوائے اس بات کے کہ عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کے لوگ دوبارہ اسلام آباد پر حملہ آور ہونے کی پلاننگ کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو سندیلا صاحب نے باتیں کی ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی جو پالیسیز خان صاحب کی تھیں جن پر یہ تنقید بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ایک بندہ جاتا ہے حکومت سے جس نے حکومت کی ہے کچھ سال تک, اور پھر وہ 2 ہفتے کے بعد یہ ڈکلیئر کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ پاکستان اب سری لنکا بن جائے گا, مطلب جب تک وہ ایک سیٹ پر بیٹھے تھے تو انہوں نے روک کے رکھا تھا پاکستان کو سری لنکا بننے سے. آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اس وقت آپ کے اوپر بڑا ہی کوئی مشکل وقت آ گیا تھا رائٹ بیفور جب یہ تحریک عدم اعتماد آئی تھی اور آپ حلقوں میں نہیں جا پا رہے تھے اور لوگ آپ کے ساتھ نہیں تھے کیونکہ مہنگائی اتنی بڑھ چکی تھی, نوکریاں دینے کے جو وعدے ہوئے تھے وہ پورے نہیں ہوئے, اور بہت سی ایسی چیزیں تھیں جو پاکستان تحریک انصاف نے نعرے تو لگائے, وعدے تو کیے, لیکن ان کو ڈیلیور نہیں کیا تھا. دیکھیں اس کا ایک تو میں یہ عرض کروں گا, جو ابھی آپ نے بات کی, جو ہم نے نوکریاں نہ دی, جو ہم نے وعدے پورے نہ کیے, جو مہنگائی بہت زیادہ تھی, تو ان کو کیا ضرورت پڑی ہوئی تھی عمران خان صاحب کو 5 سال پورے کرنے دیتے جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہوا تھا, یہ انتظار کر لیتے, ٹھیک ہے, اب اور فیصلہ کرنے دیتے پبلک اور عوام کو پھر الیکشن میں. دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کبھی بھی اینٹی امریکہ نہیں ہے. ہاں یہ ہمارا موقف ضرور ہے کہ پاکستان کے ساتھ بھی اسی عزت اسی وقار کے ساتھ برابری کی سطح پر تعلقات ہونے چاہیے, ہمارا یہ موقف ہے. عمران خان صاحب کبھی بھی اینٹی امریکہ نہیں ہے, کبھی بھی وہ کسی کوئی اینٹی نہیں ہے کسی کے. ہاں یہ کھلا موقف ہے کہ برابری کی سطح پر عزت وقار کے ساتھ جو ہیں وہ تعلقات ہونے چاہیے. اب میں سندیلا صاحب کو عرض کرتا ہوں, آپ کو یاد ہوگا کہ ان کی جماعت میں مریم نواز صاحبہ بڑے فخر سے کہا کرتی تھی کہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ جو ہے وہ چلتا ہے, ٹکٹ چلتا ہے. اور آج عالم یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ نہیں, مسلم لیگ نون میں جیلی فارم 47 چلتا ہے. اور میں اپنے بھائی کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ 8 فروری کا, جس میں آپ کی پارٹی کو 17 سیٹیں نہیں ملی ہوئی اور پوری حکومت جو ہے وہ آپ نے ایک غاصبانہ طریقے سے اسمبلیوں میں لوگوں کی سیٹوں کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے,
बिल्कुल उसी कब्जा माफिया की तरह, जैसे कोई कब्जा माफिया किसी के प्लाट, किसी के घर, किसी के दफ्तर के ऊपर आके कब्जा कर लेता है। इनको लोगों ने बुरी तरह मुस्तरद किया हुआ है 8 फरवरी के इलेक्शन में। इनको लोगों ने वोट नहीं दिए हुए। ये एक बदकिस्मती है कि असेंबलियों में वो लोग बैठे हुए हैं जो पब्लिक और अवाम के मुस्तरद शुदा लोग हैं, मैं आपको बताऊं। और मैं जाती तौर पर समझता हूं कि ऐसे तमाम लोग जो जेली फार्म 47 के जरिए असेंबलियों के अंदर बैठे हुए हैं, उनके ऊपर FIR दर्ज होनी चाहिए। ठीक उसी तरह मैं आपको अर्ज करना चाहता हूं, आज अगर कोई शख्स बाहर जाके कहे कि मैं जी डिप्टी कमिश्नर हूं और वो डिप्टी कमिश्नर ना हो, कोई ये कहे कि जी मैं SP हूं और वो SP ना हो, कोई शख्स कहे कि मैं मेजर हूं और वो मेजर ना हो और लोगों के साथ 2 नंबरी कर रहा हो, तो उसके ऊपर फौरी FIR काटी जाएगी। ठीक इसी तरह जिस तरह ये लोग MNA नहीं है, MPA नहीं है, लोगों ने इनको वोट नहीं दिए हुए और ये जगह जगह पोस्टर लगाते फिरते हैं कि MNA MPA। और भाई आप लोगों को तो वोट ही नहीं मिले हुए। जेली फार्म 47 की पैदावार हो आप, और आज आलम ये है कि मुस्लिम लीग नून की टिकट नहीं, मुस्लिम लीग नून में जेली फार्म 47 चलता है। संदेला साहब, बड़ी सीरियस एलिगेशन है डार साहब की तरफ से आपके ऊपर कि अब आपकी तो पूरी की पूरी मैंडेट ही जाली है, आपको किसी ने कोई वोट दिया ही नहीं और आप MNA MPS बने हुए हैं, अवाम के नुमाइंदे बने हुए हैं, जबकि अवाम ने आपको भेजा ही नहीं है असेंबलियों में। मेरी ना, मैं अगर डार साहबान के लिए ना एक मैंने दुआ करनी थी, लेकिन मुझे लगता है क्योंकि वो दुआ मेरी करने का फायदा होना कोई नहीं कि एक दफा मतलब के दोनों डार बरादरान जो हैं या मतलब के वालदा साहब है जो वो कम अज कम एक दफा, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इनके सामने ख्वाजा आसिफ साहब है तो दुआ तो कबूल हो नहीं सकती। अब सियालकोट के लोग जो है वो ख्वाजा आसिफ साहब को 7 दफा असेंबलियों में भेज चुके हैं। देखें वो उनकी हिस्ट्री है कि वो आज तक हारे नहीं है। पहली दफा वो सेनेट में गया, उसके बाद वो मुसलसल इलेक्शन जीते आ रहे हैं। तो मैं ये दुआ दूंगा भी तो नहीं होना, वरना ये है कि जितनी ये मेहनत की है डार बरादरान ने, जितने अपने नुकसान किए हैं, कम अज कम इनका हक बनता, लेकिन ऐसा होने नहीं जा रहा। तो देखिए ये जो पर्चे दर्ज करवा रहे हैं ना, ये पर्चा दर्ज तो इन पे भी होता है। देखिए ये अपने ही तरफ से अपनी ही 180 सीटें बनाकर बैठे हुए हैं, अपनी ही तरफ से अपने ही हलके में 2 लाख वोटों से जीते हुए हैं। हालांकि इससे हकीकत का कोई ताल्लुक नहीं है और मुसलसल झूठ बोल रहे हैं और मुसलसल पावर करा रहे हैं लोगों को कि हमारी इतनी सीटें हैं। भाई 180 सीटें हैं तो फिर आपके पास इस वक्त 90 सीटें क्यों हैं? फिर आपकी बाकी की सीटें, ऐसा तो नहीं होता। यहां पर RTS बिठाकर जब नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहब जेल में थे, उस वक्त लोगों ने मेरे ख्याल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग को अगर 2/3 नहीं तो कम अज कम को 150-60 सीटें तो दी होंगी, लेकिन RTS बिठाकर जो उस वक्त हाल किया गया और खान साहब को इस कौम पर मुसल्लत किया गया, बजट पर्चे किस किस बात पे करवाएंगे आप? तो ये पर्चे करवाने वाली बात भी हो तो आप लोग तो मेरे ख्याल में जेलों से कभी निकल नहीं सकते, जिस किस्म के जराइम आप लोगों के हिस्से में आते हैं। तो पाकिस्तान में इस वक्त जो हुकूमत है, जो इत्तेहाद है, वो इन मुश्किलात से निकाल रहा है। अभी आप लोगों ने मुज़ाकरात करने के लिए जो जाहिर है तरले मिनते कर रहे हैं, मेरी ख्वाहिश है कि आपकी ये मुज़ाकरात कामयाब हों और इन मुज़ाकरात के नतीजे में मुल्क भी आगे की तरफ जाए और आपकी पार्टी पर जो मुश्किलात हैं वो भी कम हो, आपके लीडर की मुश्किलात भी कम हो, क्योंकि ये वाहिद रास्ता है दुनिया में किसी भी जगह पे, जब तक आप मुज़ाकरात की टेबल पर नहीं बैठेंगे मसाइल नहीं हल होंगे। संदेला साहब बैठ गए, संदेला साहब PTA वाले अब बैठ गए ना, उन्होंने डिसाइड कर लिया कि अब वो मुज़ाकरात करेंगे। चले देर आए दुरुस्त आयद, अब हुकूमत को भी थोड़ा सा इसके ऊपर बड़ा दिल करना चाहिए। आपको नहीं लगता कि अब जुडिशल कमीशन बना देना चाहिए? क्योंकि अगर वो चीजें नहीं होती जैसे कि PTA कह रही है कि जुडिशल कमीशन होना चाहिए, और अगर आप वो नहीं बनाते तो फिर तो मुज़ाकरात आगे बढ़ ही नहीं सकते। मैम देखिए, ये तो अभी आने वाले वक्त में जब नशिस्त पे नशिस्त होगी, 2-4 नशिस्तें होंगी तो फिर चीजें क्लियर होंगी ना। अभी तो ये बड़ी अच्छी बात है। देखिए बिगिनिंग तौर पे मैं कह हुकूमत कितनी इस पे सिंसियर है। अब हुकूमती कमेटी देखें कि हुकूमत ने सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग नहीं है उसमें, उन्होंने वहां पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी लिए, अपनी हाथी जमातों के लोग भी लिए, और वो बड़े, और देखें नाम कितने बड़े बड़े हैं, कितने कितने तजर्बाकार लोग जो हैं जो इन प्रोसेस को पहले कर चुके हैं। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। आने वाले वक्त में अगर हुकूमत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ये बाबर करवा पाएगी अपने दलाइल से कि ऐसा होना चाहिए, तो मुमकिन है हुकूमत ये बात मान ले। और फिर अगर हुकूमती लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को इस जगह पे ले आए कि जुडिशल कमीशन बनाने के अलावा कोई और ऑप्शन है, ये तो अब आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन पॉजिटिव चीज ये है
کہ 10 سال سے عمران خان صاحب جو ایک ریٹ لگایا کرتے تھے کہ میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, میں ان سے بات نہیں کروں گا کیونکہ طاقت ان کے پاس نہیں ہے, حکومت کم از کم عمران خان صاحب کو اچھا بچہ بنا کر, ان کی پارٹی کو اچھا بنا کر ٹیبل پر تو لے آئیے, مذاکرات کی جگہ پر تو لے آئیے, یہ بھی پوزیٹیو ہے, ہمیں اس کو بھی تو پوزیٹیو دیکھنا چاہیے نا. میرے خیال میں تو قوم اس بات پر بھی خوش ہے کہ کم از کم ہماری یہ جو جلسے جلوس اور جو جلاؤ گھراؤ اور مار کٹائی, اس سے تو کم از کم تھوڑے عرصے کے لیے جان چھوٹی ہے, لیکن آئی ڈونٹ نو یہ کب تک چھوٹی ہے. اللہ کرے کہ یہ ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے اور خان صاحب اسمبلی میں واپس آئیں, جو ان کی جو سیٹیں ہیں جتنی بھی ہیں, کم از کم وہ اپنا کردار ادا کریں اپنے ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کا وہ ووٹ لے کر آئے, جا کر ان کی نمائندگی کریں, خدمت کریں, اور وہ پارلیمنٹ کے ذریعے کریں, نہ کہ اسلام آباد پر چڑھائی کرنے کے لیے. اچھا سندیلا صاحب, آپ کو مذاکرات کی میز پر لانے کو بھی بڑی کامیابی قرار دے رہے ہیں, جو کہ اچھی بات ہے ڈار صاحب. اب آپ سمجھتے ہیں کہ جو حکومت نے کمیٹی بنائی ہے جس میں بڑے بڑے نام ہیں اور بڑے زبردست نام ہے, وہ آپ کی باتوں کو, آپ کے مطالبات کو, آپ کے چارٹر آف ڈیمانڈ کو سمجھیں گے, اس پر حتی الامکان میکسیمم کوشش کر کے عمل کرنے کی کوشش کریں گے, اور پھر اسی طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیبل ٹاک کا یہ سلسلہ آگے بڑھے گا. امیدیں ہیں پی ٹی آئی کو اس سے؟ میں اس کا آپ کو جواب دیتا ہوں جی. اس سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سندیلا صاحب ابھی کہہ رہے تھے خواجہ آصف صاحب کی الیکشن کی کامیابیاں بتا رہے تھے جی. تو پہلے تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سندیلا صاحب ڈار برادران جس طرح تو خواجہ آصف صاحب الیکشن میں کامیابی حاصل کرتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ ایسی کامیابی کبھی بھی ڈار برادران کے حصے میں نہ رکھے. اور دوسرا میں آپ کو گزارش کروں, کامیابی سندیلا صاحب وہ ہوتی ہے جس سے انسان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو, وہ کامیابی نہیں ہوتی کہ جس سے پورے ملک کی گند جو ہے وہ آپ کی جولی میں آ جائے, اسے کامیابی نہیں کہتے. اور دوسری میں عرض کرنے جا رہا ہوں, میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں سیالکوٹ میں جی ایک واقعہ رونما ہوا تھا, میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب کے منہ کے اوپر کسی نے کالی سیاہی پھینک دی تھی جی. میں اس واقعے کی مذمت کرتا ہوں, کبھی لوگوں کو اپنے جذبات کا اظہار ایسے نہیں کرنا چاہیے. لیکن سندیلا صاحب میں آپ کو عرض کروں, وہ کالی سیاہی جو کسی نے خواجہ آصف کے منہ پہ پھینکی تھی وہ 5-10 منٹ کے بعد منہ دھونے کے بعد صاف ہو گئی تھی, لیکن جو کالک 9 فروری کو جیلی فارم 47 کی خواجہ آصف نے اپنے منہ کے اوپر دونوں ہاتھوں سے ملی ہے, وہ ساری زندگی کالک نہیں صاف ہونی. اور ہر اس شخص کے منہ کے اوپر وہ کالک لگی ہے جو جیلی فارم 47 کے ذریعے آج اسمبلی کے اندر بیٹھا ہوا ہے اور جس نے جھوٹا حلف اٹھایا ہوا ہے. میں آپ کو یہ عرض کروں. باقی رہی بات مذاکرات کی, تو میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کی ہے کہ پاکستان کے لیے بہت بہتر ہوگا اگر خلوص نیت کے ساتھ, خلوص دل کے ساتھ, اگر واقعی پاکستان اور پاکستان کے 24 کروڑ جو عوام ہے اس وقت بنیادی طور پر تو وہ پس رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں مجھے نہیں پتا یہ سندیلا صاحب اب کس دور کی باتیں کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے دور میں اتنی مہنگائی تھی. مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان کے دور میں کتنے فیصد مہنگائی تھی اور پچھلے 3 سالوں میں کتنے فیصد مہنگائی بڑھی ہے. عمران خان کے دور میں پیٹرول کتنے کا تھا, آج کتنے کا ہے. عمران خان کے دور میں ڈالر کتنے کا تھا, آج ڈالر کتنے کا ہے. عمران خان کے دور میں ایکسپورٹ کتنی ہو رہی تھی, آج کتنی ایکسپورٹ ہو رہی ہے. عمران خان کے دور میں فارن ریمیٹنس کتنی آ رہی تھی, آج کتنی فارن ریمیٹنس آ رہی ہے. تو پتہ نہیں یہ کیا میرے بھائی جو ہیں یہ شاید کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. قوم تو خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو گئی ہے. پاکستان کہ لوگ جتنی بڑی تعداد میں اس ملک سے باہر جا رہے ہیں, بالخصوص 65% یوتھ کا یہ جو ملک ہے, اور جس قدر پاکستان کی یوتھ ان سے مایوس ہوئی ہے. یعنی آپ مجھے بتائیں کہ دنیا میں پاکستان 65% یوتھ کا ملک ہے. میں ان سے پوچھتا ہوں انہوں نے یوتھ کے لیے کیا پالیسیز بنائی ہیں, کیا روزگار کے ذرائع ان کے لیے جنریٹ کر رہے ہیں. یہ ہمارے نوجوان جب پڑھ لکھ کے یونیورسٹیوں سے کالجوں سے اپنی تعلیم مکمل کر کے باہر نکلیں گے تو آگے ان کے لیے روزگار کے ذرائع کیا جنریٹ کر رہی ہے حکومت. یہ تو ایک بے روزگاروں کی فوج جو ہے وہ کھڑی کرے گی اس ملک میں.
मां स्वाए इनको अगर अपने मुझे चांस इक़्तिदार दे डार साहब, चाहिए। तो मैं बताता और हूँ डार 9 साहब को। मई का रागल आपने और तरीके इंसाफ के ऊपर जो एक पंजाब के अंदर मार्शल लॉ प्लस लगी हुई है, इसके अलावा इनको और बात ही कोई नहीं आती। आज इमरान खान जेल में है, लेकिन उसके बावजूद मैं आपको कहता हूँ कि हर वक्त इनकी बात ही बानी पीटीआई, बानी पीटीआई, बानी पीटीआई, उसके अलावा इनको काम ही कोई नहीं है पिछले 3 साल से। संदेला साहब, खान साहब तो जेल में हैं, तो फिर रोज हर बात में खान साहब का जिक्र, बानी पीटीआई का जिक्र, और उसके साथ साथ जो उन्होंने आपसे सवाल किया, हम चाहते हैं कि आप उसका भी जवाब दें कि वाकई हुकूमत क्या कर रही है यूथ के लिए। हुकूमत यूथ के लिए जो कर रही है वो आप हर रोज अपनी टीवी स्क्रीन पर देखती हैं कि मरियम नवाज यूथ के लिए क्या कर रही हैं। मरियम नवाज यूथ के लिए कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी जिस तरह से धड़ाधड़ से बनवा रही हैं। पंजाब में आपके सामने जो मतलब कि आईटी सिटी, फर्स्ट पाकिस्तान में आईटी सिटी बनने जा रहा है, वो मरियम नवाज करने जा रही हैं। यूथ के लिए शहबाज शराफ के जो मंसूबे हैं वो आपके सामने। हमने यूथ के हाथों में वो पेट्रोल जो बम थे ना वो नहीं दिए थे। हमने यूथ से 9 मई नहीं करवाया है, हमने यूथ से 26 नवंबर नहीं करवाया कि उनके हाथों में बंदूकें देकर इस्लामाबाद पर चढ़ाई कराई है। क्या आप साबित कर सकते किस जगह पे? ये जो डार साहब अभी कह रहे थे ना कि इमरान खान के महंगा मुकाबले दौर में डॉलर, जी जनाब 190 पे डॉलर दे के गए थे आप उस वक्त, और मियां मोहम्मद नवाज साहब के दौरे हुकूमत में आपको 100 में मिला था, और नवाज शरीफ के पूरे दौरे हुकूमत में। डार साहब आपका तो बिजनेस माशाल्लाह सारा अब्रॉड में, आप तो जो अपनी प्रोडक्ट बना रहे हैं वो सारी की सारी पूरी दुनिया में भेज रहे हैं, आपसे बेहतर कौन जानता है। हाँ वो अलहदा बात है। अगर आप ये कहें कि खान साहब के दौर में आपको 190 छोड़े, फिर उनसे मैं बताता हूँ ना सर, मैं आपको अब मुझे के दौर में था सर मैं बताता हूँ ना आपको, तो 100 रुपए का डॉलर हुआ करता था। मियां साहब के दौर में बिजली के यूनिट की कीमत जो है वो 5 रुपए 90 पैसे होती थी, जो आप लोग 78 रुपए पे छोड़ के गए थे, और जो उस वक्त इकोनॉमी का हाल करके गए थे। आपके दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के कर्जे डबल हुए हैं जो अब तक भुगत रही है कौम। उससे पहले जो कर्जा लिया जाता था उससे कुछ ना कुछ काम होते थे, मोटरवे बनाए गए थे, अस्पताल बनाए गए थे, मुल्क से दहशतगर्दी खत्म की गई थी, कराची को बोरीबंद लाशों से आजाद किया गया था। आपके दौरे हुकूमत में कर्जे लेकर किया क्या गया था? अगर यह कहा जाएगा कि हमने जी कट्टे बच्चे और लोगों के दिए थे, या फिर हमने पनाह गाहें बनाई थी, या फिर हम लोगों ने लंगर खाने खोले थे, इसके अलावा किया क्या था आपके दौरे हुकूमत में? हाँ, आप लोगों ने नौजवानों को पैसे जरूर दिए होंगे, जिनसे आपने अपने सोशल मीडिया पर लोगों की इज्जतें उछालना, उनके बारे में जो करवाना वो जरूर किया होगा। इसके अलावा अब देखिए 13 साल से हुकूमत है इस वक्त केपीके में। क्या केपीके में लाहौर के मुकाबले में, पंजाब के मुकाबले में अच्छे हॉस्पिटल हैं? अब भी अगर आधा केपीके पंजाब में आकर अपना इलाज करवा रहा है। इसके अलावा केपीके में क्या वहां के लोगों के, स्कूलों के, कॉलेजों के, यूनिवर्सिटी के टीचरों की तनख्वाहें पूरी हो रही हो? तो जवाब है कि नहीं हो रही है। जब आप लोगों ने वहां पर हुकूमत संभाली थी तो केपीके पर कितना कर्जा था और अभी कितना कर्जा है, अभी उठाकर देख लें आप। तो इसलिए डार साहब, ये जो 3-3.5 साल का ये पाकिस्तान पे जो क़यामत ज़दा दौर आया था ना, उससे निकलने के लिए अगले 3-4 साल 5 साल लगेंगे, लेकिन इंशाअल्लाह ताला निकलेंगे। मैं आपको बताऊं 2016-17 में ये नवाज शरीफ साहब के दौर में ही हुआ था कि आईएमएफ को हमेशा के लिए गुड बाय कह दिया था, जिस पर आकर खान साहब खेलते रहे थे और खुदकुशी करने का वादा करके आए थे कि अगर मैं आईएमएफ के पास जाऊंगा और फिर खुदकुशी करूंगा। आईएमएफ के पास भी गए और खुदकुशी भी नहीं की इमरान खान साहब ने। अच्छी बात नहीं है, क्योंकि लोगों ने उनका मजीद चेहरा देखना था। तो इसलिए इसका मुकाबला मेरे ख्याल कर सकता है ना आप कर सकते हैं कि नवाज शरीफ साहब के दौर में, रबी शहबाज साहब के दौर में भी इंशाअल्लाह ताला आप देखें जब 5 साल के बाद इलेक्शन होंगे ना, आपको महंगाई और जो बेरोजगारी है उसका खात्मा होगा, महंगाई का खात्मा होगा, और इंशाअल्लाह ताला एक दफा फिर खुशहाली होगी इस मुल्क में। अच्छा, संदेला साहब की जो बातें आपने डार साहब सुनी कि पंजाब में बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं बहुत से नए प्रोजेक्ट शुरू कर रही हैं स्पेशली यूथ के लिए, आईटी सेक्टर के हवाले से। आप समझते हैं, ज़ाहिर है आप पंजाब से ही बिलोंग करते हैं, तो आप समझते हैं कि ये वाकई प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं और ये बड़े हौसला अफजा भी हैं? आप पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड पे रखते हुए हम एक डिस्कशन कर रहे हैं कि ये जो परफॉर्मेंस है वाकई मरियम साहिबा की, ये बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस के मुकाबले में। देखें, इसका तो मैं एक मुख्तसर आपको यही अर्ज कर सकता हूँ कि अगर इतनी अच्छी परफॉर्म कर रही है मरियम नवाज साहिबा पंजाब में, ठीक है, और लोग उनसे बड़ा खुश हैं, लोग उनकी इस परफॉर्मेंस से बड़ा मुतासिर हैं, लोगों को बड़ा रिलीफ मिल रहा है, तो हमें एक मीनारे पाकिस्तान में जलसा ही कर लेने दें।
ہمیں تو یہ جلسہ نہیں کرنے دیتے, ہر طرف کنٹینرز لگا دیتے ہیں, پولیس کھڑی کر دیتے ہیں, کیوں نہیں کرنے دیتے جلسہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام ساتھ نہیں ہے ان کے, میں آپ کو بتاؤں, پبلک ان کے ساتھ نہیں ہے. نمبر 2, میں اب آپ کو عرض کرنے لگا ہوں کہ سندیلا صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمارے دور میں جو قرضے لیے جاتے ہیں وہ لگائے جاتے ہیں, کام ہوتے ہیں. سندیلا صاحب آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, آپ کے دور میں لیے گئے قرضے جو ہیں نا, ان سے مالیوں کے اور خانساموں کے اور ڈرائیوروں کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے جو ہیں وہ برآمد ہوتے ہیں. اور جس سیاست کی ہمارے دور کی پیداوار نہیں ہے, آپ کی لیڈرشپ نے ملک اور قوم کے لیے اپنی سیاست داؤ پہ لگائی ہے, یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے. آپ کی لیڈرشپ نے جو اپنی سیاسی قربانی دی ہے وہ اپنے کرپشن کے کیسز کو ختم کرانے کے لیے دی ہے, جیلوں سے بچنے کے لیے قربانی دی ہے. اس کو ملک اور قوم کے لیے قربانی نہ کہیں, یہ گرے ہوئے پلیٹلیٹس کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ فیصلے کیے گئے ہیں کہ پہلے ووٹ کو عزت دو, پھر اب جہاں عزت دی جا رہی ہے وہ ساری قوم دیکھ رہی ہے کہ کون کیا کہتا تھا. تو معذرت کے ساتھ یہ جو آپ قوم کے اوپر آتے ہیں نا جی, یہ ہم نے اپنی سیاست جو ہے وہ ملک اور قوم کے لیے داؤ پر لگائی ہے. یہ اپنے کرپشن کے کیسز جو ہے معاف کرانے کے لیے, جو ایئرپورٹوں کے اوپر پروٹوکول ملتے رہے ہیں کیس ختم کرانے کے لیے, ان کے لیے آپ نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے آپ کی لیڈرشپ نے, جیلوں سے بچنے کے لیے, جیلوں کے خوف سے, جیلوں کے ڈر سے. ڈاکٹر صاحب بزدار دور میں کتنے تعلیمی ادارے بنے تھے, بتائیں گے کچھ آپ؟ اور جو کرپشن کی کہانیاں فراگوگی کے بارے میں بتائی جاتی ہے, اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے لوگوں کو؟ آپ بتائیں گے لوگوں کو کہ کتنے موٹر میں بنے تھے؟ آپ بتائیں گے لوگوں کو کہ کون سے ایسے پروجیکٹ ہیں جو پنجاب میں لگے تھے؟ یا پھر مجھے کچھ 10-12 پروجیکٹ جو ہیں وہ کم از کم کے پی کے میں گنا دیں. ظاہر ہے آپ لوگ 15-12-13 سال سے تو کے پی کے میں حکومت ہے نا. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں, یہ فراگوگی بشرا بی بی بڑا چرچا ہوا. جس طرح بشرا بی بی کا جن حالات سے وہ گزری ہیں اور جس طرح پورے کا پورا سی ٹی اسکین میں سمجھتا ہوں کیا گیا ہے, کہاں نکلی ہے جی ان کی کوئی کرپشن سامنے آئی ہے؟ بشرا بی بی ابھی بھی توشہ خانہ کا فیصلہ ہونے والا تھا, میرا خیال ہے 2-4 دن تک آ جائے گا. توشہ خانہ کیس لے آئے ہیں, بڑی داستانیں تھی کرپشن کی, نکلا تو ہے کچھ نہیں, سامنے تو آیا کچھ نہیں. سر ویٹ کر لیں سر, بس میرا خیال میں فیصلہ محفوظ ہے, آج کل میں آنے والا ہے. آنا تھا, ہمیں تو بڑی امید تھی کہ سوموار کو خان صاحب اور بشرا بی بی جو ہے مطلب کہ اکٹھا کھانا کھائیں گے, لیکن ابھی کچھ دن تک دیکھ لیں, آپ انتظار کر لیں, انشاءاللہ تعالی نظر آئے گی آپ کی کرپشن والی کہانی بھی نظر آ جائے گی. صاحب میری بات سنیں, یہ جس فیصلے کی آپ بات کر رہے ہیں نا, ایسے فیصلوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ جیسے ذمہ دار لوگوں نے سپریم کورٹ کو محض اینٹوں اور پتھر کی عمارت کے طور پر ہی رکھ دی ہے. انصاف والی تو بات ہی نہیں رہی. عدلیہ ساری جو ہے وہ اس وقت اس کی اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ حکومت کرے گی, بیٹھ کے مرضی کے بینچ بنائے گی. تو ہمیں مطلب یہ جو پاکستان میں اس طرح کے فیصلے ہیں وہ آلریڈی ہمیں ایکسپیکٹڈ ہے. اچھا, پہلے سے پتہ ہے ڈاکٹر صاحب کو کیا فیصلہ آنا ہے؟ جی ظاہر ہے, کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے نا کہ یہ پرانی یہ ان کو آتے پڑی ہوئی نا, کھوسا صاحب کی, ثاقب نثار کی, گلزار صاحب کی, یہ پرانی آتے پڑی ہوتی ہیں, ان کو پتا ہوتا تھا نا. لیکن اب میرے خیال میں نہیں پتا ہوگا فیصلہ کیا آنے والا ہے, کیونکہ اب عدلیہ جو ہے نا وہ میرے خیال میں کافی حد تک آزاد ہو چکی ہے اس تسلط سے جس تسلط میں پچھلے 10 سال میں چل رہی تھی. جو عدلیہ ہوتی تھی نا وہ کہتی تھی عمران خان صاحب کو سڑکوں پہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, ہمارے پاس آئیں, پھر ہم نواز شریف کو گھر بھیجیں گے, اور پاناما والا کیس لگا کر اقامہ والے معاملے میں. وہ عدلیہ نہیں ہے اب اینی مور میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب, اب عدلیہ میں وہ صورت موجود نہیں ہے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. نہیں تو جب پاناما کا فیصلہ عدلیہ کے پاس گیا تھا تو مٹھائیاں جنابے والا آپ نہیں بانٹی تھی, نون لیگ کے سپریم کورٹ سے بانٹی تھی کہ یہ کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سننے جا رہا ہے, تو ہم نے تو مٹھائیاں نہیں بانٹی تھی. اور یہ اسٹیٹمنٹ نواز شریف صاحب نے کہا تھا یہ ہے وہ ذرائع جن سے ایون فیلڈ اپارٹمنٹ خریدے گئے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اسٹیٹمنٹ مریم نواز کی تھی, میری باہر تو دور پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب معذرت, ہم ان ذرائع پہ بھی بات کریں گے, وقت کی قلت ہے. سندیلا صاحب آپ کا بہت شکریہ. عمر ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ تھے, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. معزز مہمانوں کا بہت شکریہ, گفتگو کر رہے تھے شو میں. ناظرین, گفتگو ہوئی ہے کہ خان صاحب کے حوالے سے جو ریلیف کی ایک فضا اب قائم ہو رہی ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کے آتے ہی
خان صاحب کی ریلیز کی بات ہو جائے گی. عارف الوی صاحب پریڈکٹ کرتے ہیں کہ 1.5 ماہ کا وہ عرصہ ہوگا, تو دیکھنا یہ ہوگا کہ مذاکرات کے چلتے کیا ریلیف ملتا ہے خان صاحب کو, یا پھر ایک بیرونی دباؤ جو کہ امریکہ کا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, اس دباؤ کے چلتے حکومت کوئی ایسا فیصلہ لینے پر آمادہ ہو جاتی ہے, رضامند ہو جاتی ہے, گھٹنے ٹیک دیتی ہے, یا پھر چیزیں اسی تسلسل سے اسی کنسسٹنسی سے آگے بڑھتی رہیں گی. شو کا وقت وہ اپنا خیال رکھیں گے. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.